نہیں کہ جی الوداع ہو گیا رمضان, نہیں بلکہ اپنی دیکھیں, حساب کریں کہ سو فار وٹ وی ہیو ڈن اینڈ وٹ وی ہیو گینڈ اینڈ ویئر از دی ڈیفیشنسی. ان آرڈر ٹو میک اپ یور ڈیفیشنسی یو مسٹ اویل فور اور فائیو ڈیز ریمیننگ آف دا منتھ آف رمضان. اس کا ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. ہاں, تو میں آج بھی اسی طرح سے اسی روٹین کے ساتھ, یہ نہیں کہ آپ کی تعداد میں کمی ہو جائے بلکہ زیادہ آئیں اور ہم زیادہ سے زیادہ دعائیں پڑھیں گے. تو حضرت علی علیہ السلام والسلام کے فرمان کی روشنی میں اپنا محاسبہ کرتے ہوئے کن چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے. نماز, ہماری نمازیں پوری ہیں؟ کتنی نمازیں ہماری ہیں؟ نماز کے بارے میں ڈیفینیٹلی سوال ہوگا سب سے پہلا, اور یہ معصوم کا فرمان کہ اگر نماز ایکسیپٹ ہو گئی تو دیگر اعمال بھی قبول ہو جائیں گے, اگر نماز ریجیکٹ ہو گئی تو پھر دیگر اعمال قبول نہیں ہوں گے. تو ہمیں اپنے اعمال میں سب سے پہلے نماز کا, نماز وہ عمل ہے جو کسی صورت بھی اس کے لیے چھٹی نہیں, سوائے اس کے کہ بندہ نابالغ ہو, ایک دیوانہ ہو, ہوش نہ ہو, اس کے لیے ایکسکیوز ہے, باقی کسی کے لیے. بیماری کتنی سخت کیوں نہ ہو, بیماری کے اندر بھی مختلف صورتوں کے اندر نماز کی اجازت ہے. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں نمازوں کا محاسبہ کریں, گنتی کریں کہ کتنی پیچھے آپ کی قضا ہے, ان قضا نمازوں کا انتظام کریں, اللہ سے بخشش طلب کریں اور جہاں تک ہو سکے قضا نمازیں ادا کریں. اور اس کے بعد ہے آپ کا زکات, جس کے بارے میں ہم بہت کیئرلیس ہیں. یہ بات یاد رکھنا, زکات اس کے بارے میں ہم بہت کیئرلیس ہیں, ہم نے کبھی نہیں پتا کیا, بس فارم داخل کر دیا ہے, یہ ہم شیعہ ہیں, ہم نوٹوں پہ زکات نہیں دیتے. اچھا, نوٹوں پہ نہیں دیتے, کس پہ دیتے ہو؟ سونے چاندی پہ دیتے ہو؟ نہیں جی, سونے چاندی پہ بھی کوئی نہیں, زیورات پر معاف ہے. یہ میری سمجھ میں بات نہیں آ رہی. قرآن مجید میں کہیں کنڈیشن نہیں,